مصر. الضمير العليم الشيطان الليل الوديم الزعر الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله لقد جاءت رسل ربنا بالحق والصلاة والسلام على النبي المؤمن الخاتم لما بدا والفاتح لما انغلق المؤمن الحق بالعبد القادر لأهل البيت السيدين الطاهرين المعصومين المظلومين الذين أبعد الله عنهم الردة واستحقرهم تطهيرا یہ مجلس نئی ہے اور کبھی میں نے اس تاریخ اگر پارک میں تقریر نہیں کی ہے مرحوم سرکار قلب صاحب اللہ اللہ مقامہ اس مجلس کا خطاب فرمایا کرتے تھے مجھے یہ پہلا موقع ملا ہے کہ میں نے 28ویں رات کی اس مجلس کو خطاب کروں میں نے پاک محرم ایسوسیشن کے ارکان سے خصوصاً منور عباس صاحب سے یہ درخواست کی تھی کہ اگر کسی اور مقرر کا انتخاب ہو تو اچھا ہے اس لیے کہ مسلسل تقریروں کے دوران ایک بڑی ذمہ دار تقریر سے عہدہ برا ہونا میرے لیے آسان نہیں ہے میں اس تاریخ کی اہمیت کو جانتا ہوں اور مجھے یہ بھی معلوم ہے کہ کن کن طریقوں سے بہت سے دماغوں کو مسحور کیا جا چکا ہے اور ان تمام شبہات کو دور کرنے کے لیے ایک گھنٹے کی تقریر یقیناً کافی لیکن میں مجبور ہوں میں صرف اپنی کل کی مصروفیتوں کو یاد کرتا ہوں اس لیے اس وقت جو طریقہ گفتگو میں اختیار کر رہا ہوں اگر وہی پیش نظر رہ جائے تو میرا خیال ہے کہ ممکن ہے خود آپ کا جواب کوئی راہ پیدا کرے اور ایک
ایسی فکر کی تخلیق کریں کہ جہاں آپ اپنے ہر شبہ پر غالب ہو جائیں. میں پھر اس امر کی وضاحت کر دوں کہ یہ مجمع جو حضرت ست اکبر کے حالات زندگی کو سننے کے لیے یہاں جمع ہوا ہے, ظاہر ہے یہ مجمع میرے لیے اجنبی نہیں ہے اور نہ اس مجمعے کے لیے میں اجنبی. یہ کوئی اور ہی بات ہے کہ جو اس کا زیر فکر ہے وہ یہ کہ جب آپ کے اور میرے درمیان اجنبیت نہیں ہے تو ایسے موقع پر میرے مخاطب خاص فقط آپ ہیں, اس وقت آپ کے سوا کوئی اور نہیں اور آپ کا غیر نہیں. اس لیے کہ جن بنیادوں سے ہم گفتگو کرتے ہوئے آگے بڑھیں گے, چونکہ گفتگو نہایت مجمل اور مختصر ہوگی اور مسلسل بچے سنتے سنتے آپ ان بنیادوں کو اچھی طرح سے سمجھنے کے عادی ہیں, اس لیے ان اشارات کو آپ آسانی سے سمجھ جائیں گے بجائے اس اجنبی کے جو پہلی مرتبہ اس مجلس میں شریک ہو رہا تھا. اس لیے ہم اس مختصر تہذیب کے بعد تقریر کو شروع کرتے ہیں. سب سے پہلے آپ کے دل دماغ میں یہ امر رہے کہ بحیثیت دین و دیانت کے حامل کے, بحیثیت ایک مذہبی انسان کے, بحیثیت ایک مسلم کے, ہم ایک خالق کل کی ذات اقتدا میں عقیدہ رکھتے ہیں. ہم ایک خالق کل کی ذات اقتدا و واحد و جگانا میں عقیدہ رکھتے ہیں اور وہ وہی ہے کہ هو اللہ الذی لا الہ الا ہو عالم الغیب والشہادہ هو الرحمن الرحیم هو الله الذي لا اله الا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. هو الله هو قابل پرستش ہے اور اس کا غیر قابل پرستش ہے. غیب و شہود کا عالم ہے, رحمان ہے, رحیم ہے, اور پھر ملک قدوس سلام مومن مہیمن عزیز جبار متکبر منزہ ہے اس امر سے کہ اس سے شرک کیا جائے. اور هو الله الخالق الباري المصور له الاسماء الحسنى, وہی خالق وہی باری وہی مصور اسی کے لیے اسماء الحسنى. تو جب ہم ان محکمات کو دیکھتے ہیں اور یہ بھی دیکھتے ہیں کہ قل هو الله احد جو ایک ہے اور کس طرح سے ایک ہے کہ اللہ الصمد صمد ہی صمد ہے, احتیاج نہیں ہے, کوئی جگہ اس سے خالی نہیں ہے, اور پھر یہ کہ حکیم ہے, اور پھر یہ کہ یفعل ما یشاء جو چاہتا ہے وہ کرتا ہے, اور پھر یہ بھی کہ اس کا کوئی فعل عبث نہیں, اس کا کوئی فعل حکمت سے خالی نہیں. ساری کائنات کو اس نے بنایا اور اس طرح کہ عقل کی دنیا نے اس کی کائنات پر اعتراض نہیں کیا, عقل کی دنیا نے
اس کی بنائی ہوئی کائنات میں اعتراض نہیں کیا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والشمس وضحاها والقمر اذا تلاها والنهار اذا جلاها والليل اذا يغشاها والسماء وما بناها والارض وما طحاها. یہاں تک اعتراض نہیں ہے. آفتاب کو روشن کیا, چاند کو تلا لو دیا, رات کو سکون عطا کیا, آسمانوں کو پھیلایا, زمینوں کو وسعت دے دی, ترقیزی عطا کی اور پھر انسان کو پیدا کیا. نفس و ما سوا تو نقل قطع آسمان پہ اعتراض ہے, نقل قطع زمین پہ اعتراض ہے, نہ ہواؤں کے چلنے پہ اعتراض ہے, نہ چاند کے تڑپنا ہونے پہ اعتراض ہے, نہ سورج کے چمکنے پہ اعتراض ہے, کسی چیز پہ اعتراض ہے. مگر جہاں سے شبہ انسان کو ہوا وہ وہی تھا کہ نفس کا تصفیہ ہوا. وہ نفس وما سواها فالہمها فجورها وتقواها. اس کو اس کے فجور اور اس کے تقوا کا الہام کیا گیا. قد افلح من زکاها وقد خاب من دساها. جو تصفیہ کر گیا وہ پاک ہوا, رستگار ہو گیا. جس نے انکار کیا وہ تباہی میں مبتلا ہو گیا, اس کے لیے تباہی ہی تھی. تو جہاں اعتراض کیا انسان نے وہ کائنات کی تکوین پر اعتراض نہیں کیا, بلکہ انسان کو جب شبہ ہوا تو اپنے ہی جیسے ایک انسان پر ہوا کہ اس کو ہم پر بزرگی کیوں دی. کوئی کہہ سکتا نہیں کسی پر اعتراض. بسم الله الرحمن الرحيم. عما يتساءلون للنبأ العظيم الذي هم فيه مختلفون. يا النبأ العظيم ہے جس میں اختلاف کر رہے ہیں, یہ نبأ عظیم ہے جس میں اختلاف کر رہے ہیں. اور نبأ عظیم آسمانوں کی خلقت ہے, زمین کی خلقت ہے, جانداروں کی خلقت ہے. ان کو تلالہ کا ادا کیا جانا ہے, یا ستاروں کو درخشانی کا ملنا ہے. نہیں, نبع عظیم وہی. قل ہوا نبع عظیم ما کان لی من ذل بالملا الاعلى اذ یختصمون. میں تو اس وقت موجود نہیں تھا, میں تو صرف وحی ربانی سے باتیں کر رہا ہوں کہ وہ جو جھگڑا اس وقت ہوا ملا اعلی پر نبع عظیم کے سلسلے میں, مجھے وحی سے معلوم ہوا, میں موجود نہیں تھا. اس پر وہی ہوئی کہ جھگڑا کیا تھا, اور جھگڑا یہی تھا کہ قال ربك للملائکتی انی خالق بشرا من دین فاذا صبته ونفخت فيه من روحی فقعوا له ساجدین. میں نے جب اللہ نے یہ کہا تو میں بندر کو زمین سے بنا رہا ہوا, اے ملائکہ سجدہ کر دینا. سبوں نے سجدہ کیا, شیطان نے سجدہ نہیں کیا اور اعتراض کیا. اعتراض وہ اعتراض نسلا بعد نسل شرافت انسان کے ساتھ وابستہ رہا کہ اس کو بزرگی کیوں ملی, اس کو بزرگی کیوں ملی, اس کو شرف کیوں ملا, اس کو عظمت کیوں ملی. اور وہ نبع عظیم تھا, وہ نبع عظیم تھا جو راتے یہی ہوا کہ اسی سورے میں اما یا تفا نوس کے پوچھا گیا کیا ہم نے زمین کو تمہارے لیے نہیں دکھایا, کیا ہم نے تمہارے لیے رات کو پرسکون نہیں بنایا, تمہاری نیند کو تمہارے لیے راحت نہیں قرار دیا, کیا ہم نے آسمان نہیں بنائے, کیا ہم نے بارش کو نازل نہیں کیا. سب کچھ ہم نے کیا مگر تم نے ہمارے کسی فعل پر اعتراض نہیں کیا. بجس کے خط انسان کے موقع تم نے اعتراض نہیں کیا. تمہارا اعتراض کا ہدف تم جیسا ہی ایک انسان تھا جس سے متعلق تم یہ کہہ رہے تھے کہ اس کو شرف کیوں ملا. یہاں پر جب ہمارا سلسلہ تکوین جاری ہوا
اور ہم خائف کرنے لگے اور آواز دی این من شیء الا عندنا خزانه وما ننزله الا بقدر معلوم. کوئی شے ایسی نہیں ہے جس کا خزانہ ہمارے پاس نہ ہو. ہم ہر شے کو عطا کرتے جاتے ہیں اپنی بارگاہ سے اپنے خزانے سے تاکہ وہ شے ترقی کرتی جائے. کائنات میں مسلسل ترقی مسلسل ترقی اور اس کے بعد اللہ خلقتم انما خلقناکم عبثا وانکم الینا لا ترجعون. کیا تم یہ سمجھتے ہو کہ تم کو بیکار بنایا؟ کیا تمہاری رجعت ہماری طرف نہیں ہے؟ خلقت سے لے کے رجعت تک, ابتدا سے لے کے انتہا تک, آغاز سے لے کے انجام تک, تمہاری ولادت سے لے کے تمہاری بازگشت تک, یہ سب ہمارے قبضہ و اقتدار میں ہے. یعنی یہ قانون کے تابع ہے. ہماری حکمت مطلقہ نے کارخانے حیات کو بیکار نہیں بنایا, اور جب بیکار نہیں بنایا اور یہ پوری کائنات بن گئی اور اس کائنات کے مرکز میں انسان آیا اور اس انسان کی بزرگی پر دوسرے انسانوں نے شیطان کی تقلید میں اعتراض کیا, تو اس وقت تم نے ہماری حکمت کاملہ کو نظر انداز کر دیا. تم یہی سمجھتے رہے کہ یہ ہمارا جبر ہے, یہ ہماری خوشی ہے, یہ ہماری مصلحت ہے, ہم جو چاہیں کریں. تم نے یہ خیال نہیں کیا کہ اس کی استعداد, اس کی لسان استعداد پکار رہی تھی کہ اس کو شرف دیا جائے. تم یہ نہیں سمجھ رہے تھے کہ اس کی ظرفیت و قابلیت و صلاحیت ہم سے استدعا کر رہی تھی کہ اس کو استعمال میں پہنچایا جائے. تم نہیں جان رہے تھے کہ اس انسان کے لیے نسل بعد نسل جس تربیت کا ہم نے انتظام کیا تھا, اس تربیت کا تقاضا یہ تھا کہ اسی گھرانے میں حاضی پیدا کیے جائے. بہت بہت تو اب ہم کس نتیجے پر پہنچے؟ سب سے پہلے یہ کہ ہمارا یہ خالق ہے کل ہے, دوسرے یہ کہ وہ حکیم ہے, تیسرے یہ کہ اس کا فعل عبث نہیں ہے. اس کا فعل عبث نہیں ہے. جب اس کا فعل عبث نہیں ہے تو اس نے اپنی مخلوق کو گمراہ نہیں رکھا, بلکہ مخلوق کی ہدایت کے لیے لقد ارسلنا رسلنا تبرات, ہم نے لگاتار رسول بھیجے. ظاہر ہے کسی کو یہ پوچھنے کا حق نہیں تھا کہ اس کو رسول کیوں بنایا, اس کو کیوں نہیں بنایا. کسی کو یہ پوچھنے کا حق نہیں تھا کہ ابراہیم کو کیوں پسند کیا, کسی اور کو حضرت کے لیے کیوں پسند نہیں کیا. کسی کو یہ پوچھنے کا حق نہیں تھا کہ مقام طور پر جو سربلندی موسیٰ کو عطا ہوئی, کسی اور کو عطا کیوں نہیں ہوئی. بہرحال ہم چاہتے تھے کہ مخلوق کی ہدایت ہو, اور ہم نے اس سلسلے کو آگے بڑھایا, مگر قدم قدم پر انسان اپنے اس شبہ کو برابر پیش کرتا رہا کہ یہ جو اور وہ کیوں نہیں. میں بڑی توجہ چاہتا ہوں اس تمہید کے لیے, یہاں تک کہ خاتم آئے, جیسے لیا وہی اعتراض آیا, لو لا نزل هذا القرآن على رجل من القريتين عظيم, کسی دولت مند کا قرآن کیوں نہیں آیا, کسی دولت مند کا قرآن کیوں نہیں آیا. یہ دو شہر تھے, یمامہ اور مکہ, جس میں بڑے بڑے دولت مند تھے. قربتن میں مسعود ثقفی جیسا دولت مند موجود تھا, ولید ابن مغیرہ جیسا دولت مند موجود تھا, ان دونوں کا قرآن آتا. کیسے سب کو چن لیا جہاں کھانے کو کچھ نہیں ہے, نہ فقر و فاقہ ہے. تو فوراً ارشاد ہوا, اہم یقصرون رحمت ربک, کیا اب یہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ یہ اپنے رب کی رحمت کو تقسیم کریں گے؟ کہ یہ اپنے رب کی رحمت کو تقسیم کریں گے, یا ہم ہیں اس رحمت کے عطا کرنے والے؟
حکمت سے کوئی فعل خالی نہیں ہے کسی کو نبی بنا یقین کے ساتھ کہ اس میں اتنی صلاحیت ہے کہ ہمارے ارشادات کی تکمیل کرے ہمارے عوامل اور نواحی کو قوم تک پہنچا دے ہماری مرضی کا نمائندہ بن جائے چنانچہ جس کو بنایا سمجھ کر حکمت کے ساتھ عدل کے ساتھ وہ مقام اس کو عطا کیا مگر اعتراض ہمیشہ یہی ہوتا رہا کہ یہ کیوں اور یہ کیوں نہیں یہ اعتراض کب ہوا یہ اس وقت ہوا جبکہ فقر و فاقے کے مقابل میں دولت آئی جب دولت مند پر نظر پڑی تو کہا اس کو کیوں نہیں دیا اس فقیر کو کیوں یہ ممتاز مقام عطا ہوا تو جب کبھی کوئی دولت وقت کا نمائندہ سامنے آیا تو دنیا اسی کی طرفدار بن گئی اور اس نے ابداً فطرتاً یا حسد کرتے ہوئے یا پھر یہ کہ اپنے آبائے اولین کے طریقے پر عمل کرتے ہوئے یہی طے کیا کہ یہ اعتراض کیا جائے کہ یہ عہدہ اس کو ملتا تو بدرج عدم یہ کام پورا ہوتا اور اگر اس کو بھیج رہا تھا اس کے ساتھ زمین کے معادن بنتے اور وہ خزانے تقسیم کرتا ہوا جاتا تو اس کے معنی یہ کہ یہ تبلیغ جو ہو رہی ہے امر و نہی الہی اس کے ساتھ بھی اگر دولت دنیا ہوتی تو ہم جلدی ایمان لاتے فقر و فاقے کے عالم میں تو ایمان لایا نہیں جاتا یہ کس کی گفتگو ہے ابراہیم کی نہیں یہ ختم مرتبت کے متعلق ہوئے یہ اعتراضات سورہ فرقان بھرا پڑا ہے انہیں اعتراضات کنزم اور تقوی لہو جنت اس کا کوئی خزانہ بھی نازل ہوتا جب قرآن نازل ہوا ہے کوئی باغ بھی اس کے ساتھ ساتھ چلتا تاکہ بھوکوں کو کھلاتا تھا چلتا سیراب کرتا چلتا کچھ پانی کے چشمے ابلتے مگر کچھ نہیں کچھ نہیں اور دولت مقابل پر اس دولت کو دیکھ کر دنیا نے یہ دیکھا کہ یہاں فقر ہے فاقہ ہے پھٹے کپڑے ہیں زندگی صعب ہے دشوار رہے ہیں ان سب کو طے کرنا ہے اب کون آئے گا اس کی طرف اب آئے گا کون اس کی طرف اس لیے کہ وہاں حق کا مذہب کا دین کا دیانت کا تصور ہی اسی بنیاد پہ جا رہا تھا کہ مذہب وہی جو دنیوی اعتبار سے سکون دے دے جو مادی اعتبار سے سروت دے دے مذہب وہی جو ہم کو بھوکا نہ رکھے مذہب وہی جو دوسروں میں ہم کو سربلند رکھے ان تفکرات کے ساتھ زمانہ آگے بڑھ رہا تھا جیسے میں ایسے میں تورات ہو زبور ہو انجیل کے بعد ایسے میں نوح ہو ابراہیم ہو موسیٰ ہو عیسیٰ کے بعد قرآن کو لے کر احمد مصطفیٰ ہو محمد مصطفیٰ ہو آئے اور اس حکیم عالم کی لاکھ میں سورہ جن کے آخر میں یہ آواز دی عالم الغیب
لا يظهر على غيبه احدا الا من ارتضى من رسول. غیب کا عالم اپنے علم کو کسی کے حوالے نہیں کرتا جب تک کہ کسی کو رسولوں میں مرتضا نہ کر لے. فقط یہی نہیں بلکہ وہ ایک رسد معین کرتا ہے اس کے سامنے اور اس کے ارد گرد اور اس کی نگرانی کرتا ہے اپنے حبیب کی. لیعلم ان قد ابلغوا رسالات ربهم. یہ اس لیے کہ خدا معلوم کروا دے دنیا کو کہ اس طرح رسالتوں کی تبلیغ ہوئی ہے ہماری نگرانی میں. وَإِنَّهُ يَسْلُكُ مِنْ بَيْنِ يَدَيْهِ وَمِنْ خَلْفِهِ رَصَدًا. رصد لگا دی جاتی ہے. نگرانی ایسی ہوتی ہے اپنے نبی کہ کوئی بات اپنی طرف سے نہ ہو, ہماری مرضی کی مطابقت ہر آن ہو, ہماری مرضی کا نمائندہ بن کر جیے اور ہماری مرضی پر چلے. چنانچہ ہم نے دیکھا کہ ایک فارمولے کے ساتھ, ایک قانون کے تحت, ایک نظام کے ساتھ یہ کائنات آگے بڑھی. ہر جگہ ایک فارمولا تھا, ایک قانون کل تھا, ایک حکمت تھی کہ محیط اور اسی میں کائنات پیدا ہوئی, انسان آیا, خلقت آگے بڑھی, خدا آئے یعنی ہادی آئے, انبیاء آئے, رسول آئے, اور جب یہ سب کا سلسلہ خاتمے پر پہنچا تو اس کو بھیجا کہ جس کے ذریعے سے دین کو کامل و اکمل بنانا مقصود تھا اور جہاں پہنچ کر حجتیں ختم نہیں ہو سکتی تھی, نبوت ختم ہو رہی تھی, نبوت ختم ہو رہی تھی, ہدایتیں ختم نہیں ہو رہی تھی. اور چنانچہ اس منزل پر پہنچ کر پھر سنت الہی نے اعلان کیا اور کوئی نہ اعلان تھا, وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لیستخلفنہم فی الارض کما استخلف الذین من قبلہم ولیمکنن لہم دینہم الذی ارتضی لہم ولیبدلنہم من بعد خوفہم امنا. اللہ نے تم میں سے جو صاحبان ایمان اور عمل صالح کرتے ہیں ان سے وعدہ کر لیا کہ جیسے ہم نے ماضی میں خلافتوں کے سلسلے کو جاری کیا تھا وہی سلسلہ ہمارا پھر جاری رہے گا. الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ جس طرح سے ان سے پہلے خلافتیں آ چکی تھیں اسی طرح سے یہ سلسلہ جائے گا. اگر شاہی کے ساتھ آئی ہے تو شاہی کے ساتھ جائے, اور اگر فقر و فاقے کے ساتھ آئی ہے تو فقر و فاقے کے ساتھ جائے, اگر ملوکیت کے ساتھ رہی ہے تو ملوکیت کے ساتھ رہے گی. ماضی میں جس کا سلسلہ رہا ہے مستقبل میں بھی رہے گا. فقط یہ ایک اعلان نہیں تھا, دوسرا اعلان تھا, اور دوسرا اعلان یہ تھا وہ نورید. یہ پہلا اعلان سورہ نور میں اور یہ دوسرا اعلان سورہ قصص میں 28 سورہ. وہ نورید انہن علی الذین استضعفوا فی الارض وندعلہم ائمتا وندعلہم الوارثین. ہم نے یہ ارادہ کر لیا ہے کہ جن کو زمین میں دنیا کمزور بنا دے ان پر ہم احسان کریں. ونريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض وندعلہم ائمتا اور ان کو امام قرار دیں, وندعلہم الوارثین اور ان کو وارث بنا دیں. اب ان کو وارث بنا دیں, وہ لگ الحم آئین متن ہم ان کو امام بنائے, ہم بنائے امام. ونری تو ہم نے ارادہ کیا ہے سورہ قصص قرآن حبیب ہم نے اس سے پہلے بھی امام بنائے ہیں. انی جاہل کا لنا سے امام ابراہیم کو اپنے امام بنایا ہے,
اولاد يعقوب من اسرائيل ما كان اعلان فيه وجعل اللهم ائمه يخدون بعمرنا هم نے ان کو امام بنایا تاکہ ہمارے عمر سے ہدایت کریں انبیاء کو ہم نے پیش نوازی نہیں دی کہ امام کے یہ معنی کیے جائیں بلکہ جن کو امام بنایا للہ کا امام للصلاة نہیں ہے صرف نماز کے لیے نہیں بنایا انسانیت کے لیے بنایا ونريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض ونجعلهم ائمه ونجعلهم الوارثين اس قاضی کا سانس لے کر حضرت ستم غریزی سے کام لیتا ہے اور یہ کہتا ہے کہ ہم ان کو رولرز بنانے کے احمدی کمنٹیٹر نے یہ لفظ استعمال کیا لَيَسْتَقْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ میں کہا رولر بنائے تو بہرحال یہ دو اعلان وعد اللہ الذین آمنوا منکم وعملوا الصالحات لَيَسْتَقْلِفَنَّهُمْ فِي الْأَرْضِ كَمَا اسْتَقْلَفَ الَّذِينَ مِن قَبْلِهِمْ دوسرا اعلان یہ ہوا نريد ان نمن على الذين استضعفوا في الارض ونجعلهم ائمه ونجعلهم الوارثين ہم نے یہ ادا کیا ہے کہ جن کو زمین میں کمزور کر دیا جائے ان کو ہم امام بنائے اور وارث بنائے وہ نور فرعون و حامان و جنودهما اور فرعون کو اور حامان کو ان کے لشکروں کو دکھلا دے مما کانوا یحذرون جس سے وہ ڈر رہے تھے جس سے وہ ڈر رہے تھے جس دن سے وہ ڈر رہے تھے وہی دن آ گیا تو یہ ادھر ارشاد اور ادھر ختم المرسلین کی زندگی چارا ہجری کو ختم ہوئی میں آپ سے اب توجہ کا طالب ہوں یہاں میری تقریر کا پہلا حصہ ختم ہو گیا گیارہ ہجری میں بظاہر زندگی ختم ہو گئی وہ حکمت الہی جو آدم سے لے کے خاتم تک کار فرما تھی کہ وہ بھی اس دن ختم ہو گئی وہ سلسلہ ہدایت جو مسلسل تھا آدم سے لے کے خاتم تک کہ وہ بھی اس دن ختم ہو گیا کہ اس دن کے بعد جنون آنا چاہیے کہ اس دن کے بعد ملت کو منتشر ہو جانا چاہیے کہ اس دن کے بعد ملت کو یہ طے کر لینا چاہیے کہ اب تک یہ اس کا کام تھا اب یہ ہمارا کام ہے والے تھے قرآن کہہ رہا تھا ربوں کا یخلق ما یشاء یختار ما کان له القیرہ تیرا رب جس کو چاہتا ہے خلق کرتا ہے جس کو چاہتا ہے مختار بناتا ہے تم کو اختیار نہیں دیا گیا ربك يخلق ما يشاء ويختار وما كان لهم الخيار تم کو اختیار نہیں ہے خلق ہم کرتے ہیں مختار ہم بناتے ہیں اگر تم کو یہ حوث ہے کسی کو مختار بنانے کی تو خلق بھی کر دو اپنی مخلوق کو لاؤ کسی کو خلق کرو مختار بناؤ جب نہیں کر سکتے ہیں خلق ہم کر رہے ہیں تو مصلحتوں سے ہم واقف ہیں حکمتوں سے ہم واقف ہیں صلاحیتوں سے ہم واقف ہیں ظرفیتوں کو ہم جانتے ہیں ہم چنے ہم چنے ہم منتخب کرے ہم اختیار اب ان تمام حالات کے بعد اس تمام گفتگو کے بعد عدالت اپنی مرتبت میں اپنی ساری زندگی میں کسی کے لیے یہ کہا ہو کہ میرے بعد یہ امام ہے کسی کے لیے کہا تو پھر عمل پیغمبر خلاف مرضی خدا ہو نہیں سکتا اگر سلسلہ حکمت ہے تو وہی حکمت زبان پیغمبر سے جاری ہو رہی ہے
اور یہی وجہ ہے کہ تمام علماء اسلام متفق ہیں اس امر پر کہ دونوں لواسوں کو بٹھا کر اپنے زانوں پر میرے دونوں لواسے یہ دو امام ہیں کھڑے ہو تو امام بیٹھے تو امام میں تھوڑی ہی توجہ چاہتا ہوں ستایا امام نے میرے دونوں نماز کے دو امام اگر یہ مسجد کی حد تک گفتگو ہو رہی ہے تو اس کے معنی یہ کہ مزاج قرآن سے گفتگو الگ ہے مزاج قرآن سے الگ ہے کیا پیغمبر کلام مجید کی آیتیں سناتے ہوئے ان آیت کو یاد نہیں فرما رہے تھے کہ انی جاعل للناس اماما کیا کتنی مرتبہ کی نگاہوں میں یہ آیت نہیں تھی وہ جعل اللہ امتا یہدون بامرنا کیا کتنی مرتبہ اس آیت کی تلاوت نہیں فرماتے ہوں گے وہ نورید انمن علی الذین استضعفوا فی الارض ونجعلهم ائمة ونجعلهم الوارثین کیا ہم ان کو امام بنائیں گے کیا کبھی مرتبہ کی نگاہوں میں سورہ فرقان کی وہ آیت نہیں ہے کہ جہاں صاحبان ایمان یہ دعا کریں گے رب بنا اب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین واجعلنا للمتقین اماما پروردگار ہم کو صاحبان تقویٰ کا امام بنا تو انہیں آیتوں میں تو لفظ امام کے معنی پنہا تھے نا اب جو کہا کہ میرے دونوں نواز امام ہے تو کیا سمجھ کر کہو کس منزل پر ان دواسوں کو دیکھ کر کہا اور امام کے کیا معنی لیے امام کے معنی مرشد کے لیے مرشد زادگی کے لیے پیری مریدی کے لیے نماز پڑھانے کے لیے کسی مسجد کی ذمہ داری سونپی گئی نماز پر اور تمام مسلمان علماء نے کہا امام نے یہ دو امام اور پھر اتنا زبردست خاص و عام ہے کہ اگر علی کے لیے بھی یہ لفظ استعمال ہو تو نہ ہو مگر امام حسن امام حسین میں صرف اس کے معنی سمجھنا چاہتا ہوں مل لفظ کہ کیا کہتے اور کیا سمجھ کے یہ لفظ زبان سے نکل رہا ہے کس معنی کے ساتھ نکل رہا ہے امام حسن امام حسن اور رسول کا یہ جب ہما امام آنے یہ دونوں امام ہے یہ دونوں امام ہے کھڑے ہو تو امام بیٹھو بیٹھے تو امام جنگ کے میدان میں آئے تو امام صلح کی منزل پر آئے تو امام خاموش ہو جائے تو امام کلام کرے تو امام قیام کرے تو امام اور گوشہ نشین ہو جائے تو امام قاما او قعدا یہ دو لفظوں میں پوری تاریخ ہے کھڑے ہو تو امام ہے بیٹھے تو امام ہما امام یہ دو امام تو ظاہر ہے ان آیتوں کی تلاوت کے بعد جب اس لفظ کو استعمال کیا ہے تو اس حکیم علی الاطلاق کی مرضی کے نمائندے نے اسی قانون الہی کو پیش نظر رکھ کے یہ جملہ استعمال کیا ہوگا اور وہی مصلحتوں کو سامنے رکھ کر کہ اس سلسلے کو آگے بڑھنا ہے اس لفظ کو استعمال کیا ہوگا اگر ہے دل مسلم اور دماغ مسلم میں خدا واحد و یگانہ کا تصور اور اگر ہے وہ حکیم علی الاطلاق اور اگر ہے اس کا سلسلہ ہدایت حق اور اگر اس کا سلسلہ ہدایت حق ختم ہوتا ہے خاتم پر تو خاتم اس طرح سے تو چھوڑ نہیں سکتا تھا امت کو اس لیے
اسی انداز انتخاب کے ساتھ کہ جو طریقہ انتخاب انبیاء مصلف میں تھا کہ خاص گھرانے کو سرفرازی ملے اسی گھرانے میں سے چن لیا اور اب یہ دو نواسے آگے بڑھ رہے ہیں اب یہ دو نواسے آگے بڑھ رہے ہیں مگر وہی شک کرنے والی فطرت جب کبھی فقر و فاقے کے مقابل میں کسی ایک عظیم ہستی کو دنیاوی اعتبار سے مقابل پر پائے گی تو یقیناً شک ہوگا شبہ ہوگا کوئی بادشاہ سامنے آئے کوئی حکمران سامنے آئے کوئی صاحب اقتدار سامنے آئے تو جب رسول کے لیے کہا تھا کہ وہاں تو وہی نہیں آتی اور قرآن وہاں تو نازل نہیں ہوتا تو امام حسن کے مقابل میں اگر کوئی شاہی آ جائے صاحب تخت و تاج کوئی شخص آ جائے تو یہ شبہ کوئی ایسا نہیں ہے کہ جس کو ہم بڑی دف قیاس سمجھیں ایسا ہوتا ہوا آیا ہوا لوگوں نے شبہ کیا ہوگا وہ شبہ ہے کہ آپ نے یہ جانتے ہوئے کہ ایک شخص مستحق نہیں ہے امامت کا میرے لوگوں کو غور کیجیے رکوع کے بھولنا پڑتا ہے اسی لیے کہ ذمہ داری محسوس کی جاتی ہے کہ کس عنوان پر گفتگو ہو رہی ہے آپ نے یہ محسوس کرتے ہوئے کہ جو شخص اس وقت بظاہر حکومت پر ہے وہ اپنی ملوکیت کے ساتھ ساتھ اس خلافت رسول کو بھی ملا لینا چاہتا ہے کہ جس کا وہ اپنے آپ کو حقدار سمجھتا ہے مگر آپ کے ساتھ رہنے والوں کو شبہ یہ ہے کہ اگر امام ہوتے تو منظور کیوں کرتے شبہ یہ ہے کہ اگر امام ہوتے تو چپ کیوں ہوتے اگر امام ہوتے تو صلح کیوں کر لیتے تو یہ آپ کے دل و دماغ میں شبہ پیدا کیا نا یا تو انکار کر دے کہ رسول نے نہیں کہا کہ یہ امام ہے تو پھر ہم بحث کریں اور اگر رسول نے کہا ہے کہ یہ امام ہے تو خود بخود آپ کے شبہ کو ہٹ جانا چاہیے اور اگر نہیں اصرار ہے کہ نہیں امام اگر ہوتے من جانب اللہ تو کیسے تسلیم کر لیتے تو یہی دھوکا تو صفین میں بھی تھا یہی صورت صفین میں تھی کہ ایک مرتبہ صفین کی لڑائی نہروان کی جنگ سے بدل گئی یہی ہوا نا صفین کی لڑائی ایک مرتبہ نہروان کی جنگ سے بدل گئی اور فقط اسی بات پر کہ اگر امام ہوتے تو حکم کیوں بناتے یہ علی کی زندگی ہے علی کی زندگی ہے امام ہوتے تو حکم کیوں بناتے آپ نے حکم بنایا ابو موسیٰ اشعری کو کہ امام آپ کے اوپر کسی کو حکم بناتا ہے یہی شبہ تھا اور جب یہ شبہ ان کے دلوں میں قوی ہو گیا جیسا کہ وہ سمجھتے تھے علی کے ہم رکاب لڑنے والے علی کے خلاف لڑنے لگے نہروان کی لڑائی شروع ہو گئی خارجی پیدا ہو گئے علی کو برملا برا کہا جانے لگا اور
کہا گیا کہ نہیں آپ اللہ کی طرف سے امام نہیں ہو سکتے, آپ کیسے راضی ہو گئے حکم کسی کے ہونے پر؟ یہ شبہ وہاں بھی تھا, یہی شبہ مدائن میں ہوا. فوجیں آگے بڑھی اور جیسے جیسے فوج آگے بڑھتی امیر شام کے مقابل میں فوج کے حاکم کو رشوت دی جاتی اور وہ ادھر سے ادھر ہو جاتا. جب کئی مرتبہ کئی سردار پر چلے گئے تو آخری خطبہ دیا, ان میں صرف یہ چار جملے تھے کہ میں تمہاری فلاح و فلاح کو دیکھ رہا ہوں, میں تمہاری اچھائیوں پر نظر ڈالتا ہوں, مجھے تمہاری حفاظت منظور ہے, کیا جو کچھ میں کہوں اس پر تم عمل کرو گے؟ آپس میں چلی گوئیاں شروع ہو گئی, آپس میں نجوا شروع ہوا, گانا پوسی شروع ہوئی کہ دیکھیے جیسے باپ نے کیا ویسا بیٹا کر رہا ہے. یہی جملے اور آکر میں یہی کہا وہ بھی کافر ہو گئے اور یہ بھی کفر کی طرف جا رہے ہیں. خود امام ہوتے تو یہ جو پیش بینی ہو رہی ہے, یہ جو پیش بندی ہو رہی ہے کہ میں جو کہوں اس کو مان لو, یعنی مطلب یہ کہ اس وقت جنگ کے میدان کو ہم چھوڑ دیں. آپ نے بے اختیار خطبے کو ختم کیا اور اسے میں سمجھ رہا ہوں تم کیا سوچ رہے ہو, مگر یہ اس وقت کی باتیں ہیں جب میں فوجوں کو لے کے آگے بڑھ چکا ہوں, کوفے سے فوجیں نکل چکی ہیں, مدائن کے میدان میں فوجیں سامنے مقابلے کے لیے کھڑی ہوئی ہیں اور ایسے موقع پر فوجوں نے وفا نہیں کی. میرا فریضہ یہ ہے کہ میں تم کو رہے حق بتلاؤں, رہے حق بتلاؤں. گفتگو اس مندر پر رک گئی اور رکنا بھی چاہیے. سوچنا یہ ہے کیا امامت کے معنی یہ ہے کہ کسی لڑائی میں کامیابی ہو؟ غور کرتے جائیں, کیا امام کا فریضہ یہ ہے کہ جنگ کے میدان میں جائے تو کامیاب و کامران آئے؟ کہ امامت سے یہ وعدہ لیا گیا تھا کہ اگر تلوار کھینچے تو بس صفا تمہاری ہو؟ کیا امام کے لیے یہ مقدر تھا کہ جس جگہ جائے وہاں سے کامیاب لوٹے؟ امامت کیا چیز ہے؟ امامت کا منشا کیا ہے؟ امامت کا مقصد کیا ہے؟ امام وہ حیات کا منضبط کرنے والا ہے جس کے وجود سے کائنات رہے. امام باعث محافظ ہے کائنات, اس کا وجود نہ ہو تو کائنات نہ. امام حادی ہے, امام شریعت کا محافظ ہے, امام انبیاء کا وارث ہے, امام مخلوقات کی فکر نہیں کرتا, ملوکیت سے پیچھا نہیں رہتا. اور اگر کوئی حکومت بن رہی ہو امام کے مقابل میں قوتوں کی بنیاد پر, اور امام اگر یہ طے کرے کہ مجھے اب مقابلے پر نہیں جانا ہے, تو کیا اس کی امامت مانگ کے خطر میں آئے گی؟ کیا اس کی امامت مانگ کے خطر میں آئے گی؟ تو اس سے مانا یہ ہے کہ جس نے حسن ابن علی پر اعتراض کیا, اس نے محمد علی پر اعتراض کیا, اس نے علی جتنے ابھی طالب پر اعتراض کیا, محمد عربی نے تو یہاں تک کیا کہ سنے حدیبیہ میں یہ کہا کہ میرے نام کے بعد سے رسول اللہ ہٹا دو. یہ بھی کہا گیا کہ امام کا لفظ ہٹایا جائے. سمجھنے کی کوشش کیجیے, سنے حدیبیہ میں جو سلح نامہ لکھا جا رہا تھا اس میں یہ تھا محمد اللہ کے رسول کی طرف سے. کفار نے کہا اگر اللہ کا رسول مانتے تو جھگڑا کیا تھا؟ آپ نے کہا مٹا دو, مٹا دو. ہمیشہ ہمیشہ حکم کی تعمیل کرنے والے نے
ہر موقع پر حکم کی تعلیم سے آگے بڑھنے والے نے یہاں خاموشی اختیار کی اور کاغذ کو آگے بڑھا دیا. کہا کہ یہ حضور ہی کا حکم ہے, اب حضور ہی کے دست اقدس سے مٹا دیا جائے. جس کو لکھنا پڑھنا نہیں آتا تھا اس کو معلوم تھا کہ رسول اللہ کہاں لکھا ہوا ہے, وہی مٹا دیا. وہ حدیبیہ کو جو نہ سمجھے اور جو فتح مکہ کا راز نہ جانے, جو علی کی 24 برس کی خاموشی کو نہ سمجھے بعد رسالت, 11 ہجری کے بعد سے 24 برس کی خاموشی, جو 24 برس کی خاموشی کو نہیں سمجھتا وہ جنگ جمل اس سین کو کیا سمجھے گا. جو سلح حدیبیہ کو نہیں سمجھ سکتا وہ فتح مکہ کو کیا جانے گا. جو سلح حسن کو نہیں سمجھ سکتا وہ کربلا کو کیا سمجھے گا. بار سورا حسن ابن علی نے وہ راہ اختیار کی کہ جس راہ کے متعلق میں 2-4 جملے میرے لیے ضروری ہیں, جیسا کہ میں نے کہا تھا کہ ان عزیزوں کی وجہ سے ایک بہت بڑی ذمہ داری مرتب ہوئی ہے. ایسی صورت میں جبکہ میں مسلسل تقریریں کر رہا ہوں مگر آپ کو تشنا نہیں چھوڑ سکتا اور نہ میں تشنا رہنا چاہتا ہوں. ایک بات اگر یہ پورا نظام حکیمانہ ہے تو کیا شادیوں کے حوالے کر دیں ہدایت کو؟ اگر شاہیوں کے حوالے کرتے ہدایت کو تو حامان بھی حق پر ہے, شداد بھی حق پر ہے, نمرود بھی حق پر ہے, فرعون بھی حق پر ہے اور اسی طرح حسن کے مقابلے آنے والے بھی حق پر ہے. اور اگر نہیں کیا جا سکتا ہدایت کے نظام کو ملوکیت کے حوالے تو ملوکیت کے ہوتے ہوئے ہادی اپنی منزل پر باقی رہتا ہے, فرعون اپنی منزل پر ہے, موسیٰ کی نبوت اولوالعزم باقی ہے, نمرود اپنے مقام پر ہے, ابراہیم کی قلت باقی ہے اور اسی طرح سے شام اپنی جگہ پر ہے اور حسن ابن علی کی امامت باقی ہے. امامت کیسے متاثر ہوتی ہے دنیاوی جنگ سے, دنیاوی سلو سے؟ میں سمجھتا ہوں کہ اس مسئلے پر میں کچھ عادت کے خلاف اپنی تھوڑی سی تقریر کو دہراؤں گا. حالت دن اور اسی سال اور وہ یہ کہ جس دن میں بھی اقبال کی یاد منا رہا تھا حالت لاہور میں, اس دن یہ قضیہ سلح حسن کا پیش تھا اور میں نے اقبال کے حوالے سے وہ نظم پڑھی کہ جہاں وہ جناب سیدہ کی تعریف کرتے ہیں اور اس میں انہوں نے کہا تھا مریم مسجد نسبت عیسیٰ عزیز, اصل نسبت حضرت زہرا عزیز, نور چشم رحمت للعالمین, افتخار اولین و آخری, مادر ان مرکز پرکار عشق, مادر ان کاروبار سالار مرکز پرکار عشق کی ماں, کاروبار سالار عشق کی ماں, دو دن سے حسن نہ ہوتا ہے. اس کے بعد اقبال نے حسن ابن علی کی یہ تعریف کی, انہیں کی شمع شبستان حرم, حافظ جمعیت خیر الامم, وہ ہے حرم کے شبستان کا چراغ, خیر الامم کی امت کا محافظ. یہ اقبال کے ساتھ حرم حافظ جمعیت خیر الامم, دانشیت آتش پیکاروں کی
فقط اس لیے فقط اس لیے کہ دینے کی آگ دبے فقط اس لیے کہ سینے کی آگ نہ بھڑکے فقط اس لیے کہ ملت میں تفریق نہ ہو پشت تازہ پر پھرے تازہ نہیں حسین نے حسن ابن علی نے ٹھوکر مار دی تخت و تاج تو میں نے یہ نظم پڑھ کے صرف ایک جملہ کہا تھا میں اسی جملے کو دہرانے کی اجازت چاہتا ہوں کہ حسن نے صلح کی اور اقبال نے اس صلح کے معنی لے لیے صلح کے معنی لے لیے کہ حسن نے ٹھوکر مار دی آپ سمجھ رہے ہیں سلے حسن کے معنی اقبال کے پاس ہے کہ حسن ابن علی نے ٹھوکر مار دی تخت و تاج کو تو یہ ہے کچھ پڑھو لکھو کی باتیں جس کو عام نہیں سمجھ سکتے کہ سنو اس شان کی سنو ہے کہ ٹھوکر مار دی تو دنیا نے اس ٹھوکر کو بھی عزت جان کر کہا سنو ہے دنیا نے اس ٹھوکر کو بھی عزت جان کر کہا سنو ہے حسن ابن علی نے ٹھوکر لگائی دورہ کو زمانے کو ملوکیت کو نشین ادا نشے پیکاروں کی پشت تازد پر سرے تاجو لگی دانت پہ ٹھوکر مار دی دانت پہ ٹھوکر مار دی حسن ابن علی نے یعنی جنگ کو روٹ کا ٹھکرا دیا تخت و تاج کو اور حسین نے قتل ہو کے ٹھکرا دیا تخت و تاج کو دونوں کا مقصد ایک ہے اختلاف کیسا اختلاف کیسا یہاں بھی ٹھوکر وہاں بھی ٹھوکر یہاں سوال بیعت پہ ٹھوکر ہے یہاں سوال بیعت پہ ٹھوکر ہے تو میں سمجھتا ہوں کہ ان بنیادوں پر ہمیشہ فکر کو مستقل ہونا چاہیے کہ اگر نظام عالم آپس نہیں ہے اور اگر کارخانہ حکمت کے ساتھ آگے بڑھ رہا ہے تو سلسلہ ہدایت تو باقی رہنا چاہیے اور ملوکیت سے کسی طبقے کو کسی عقل مند انسان کو کبھی محروم نہ ہونا چاہیے ملوکیت اپنے مقام پر رہی ہے رہے گی ہدایتیں نبوتیں رسالتیں امامتیں اپنے مقام پر ہیں رہیں گی اور اسی سلسلے کو جانا ہے رجعت تک اللہ کی بارگاہ میں جانا ہے تو اسی نظریے کے ساتھ اسی عقیدے کے ساتھ اسی ایمان کے ساتھ جانا ہے میں نے تھوڑا سا وقت لیا اور یہ نہیں کہتا کہ میں اپنی کوشش میں سمجھانے کی کامیاب ہوں ہو چکا ہوں نہیں بلکہ میں آپ کے دل و دماغ کے حوالے کر رہا ہوں اس فکر کو کہ اس انداز سے سوچئے اس انداز سے سوچئے یہ سمجھا جاتا ہے کہ دو بھائیوں کی فطرت مختلف تھی اس انداز سے سوچا جاتا ہے میں کہتا ہوں ایک ہی انسان کی فطرت میں اختلاف پائیے گا صلح حدیبیہ اور فتح مکہ میں میری باتوں کو سمجھنے کی کوشش کیجیے آپ دو بھائیوں کے اختلاف کو دیکھ رہے ہیں سوچیے دو کل مدت نبوت 23 سال 12 برس مکے میں خاموش اس خاموشی پہ کوئی اعتراض نہیں ہے کسی کا اس خاموشی پہ کوئی اعتراض نہیں ہے کہ رات کے اندھیرے میں چپکے سے گھر چھوڑ دے ایک ہی فطرت ہے نا اور پھر بدر کی جنگ کامیابی کے ساتھ ختم ہوئی ہے احد میں بھی کافی اثر پڑ چکا ہے اور پھر دوسری اہم لڑائیاں ہو چکی ہیں ایسے نے سلے ادے دیا پھر فطرت میں تبدیلی اور پھر امیر المومنین آپ کے سامنے ایک ہی شخص کبھی چپ
کبھی متکلم، کبھی تیغ بکف، کبھی خاموش. جب دنیا اس ذات گرامی کا یہ پوچھ سکتی ہے کہ آپ کا حق تھا تو تلوار آپ نے کیوں رکھے تھی؟ تو آپ کی زندگی نے اس کا جواب دے دیا، آپ کی زندگی نے اس کا جواب دے دیا کہ اگر وہی الوہیت کی طاقتیں جو خیبر میں استعمال ہوئی تھی بعد پیغمبر استعمال کی جاتی اور استعمال ہو جاتی تو حکومت حیدری یقیناً غلبہ پا لی، مگر مقصد الہی مکمل نہ ہوتا. مقصد الہی کی تکمیل نہ ہوتی. یہ جس جگہ سے اس نعرے کی آواز آئی یہ نعرہ پھر کوئی لگتا اگر اس دن علی نہیں لگتا، اس دن علی کی خاموشی، علی کے صبر میں، علی کے سکون میں، علی کے حلم میں اور علی کی فراست نے، علی کی مداہنت نے آج یہ قوت عطا کی. کہ ایسا معلوم ہوتا ہے کہ ہر دور میں، ہر نسل میں اور ہر زمانے میں اب انہی کا غلبہ ہے. اب انہی کا غلبہ ہے. میری باتوں کو اگر سمجھ رہے تو یقیناً میری تقریر کا مجھے سمجھ مل رہا ہے. ایک بات اور واضح کر دوں اور وہ یہ کہ یہ سارے اعتراضات کہ دن سن ہوگی کہ جنگ ہوگی پھر حدیبیہ کیا ہے، فتح مکہ کیا ہے، فتح خیبر کیا ہے اور 11 ہجری کے بعد کی خاموشی کیا ہے، یہ سب باتیں اسی وقت ہو سکتی ہیں جبکہ نظام الہی پر شبہ ہو. اس خاص سے کیا سوال ہے وہاں کیوں نہیں کوئی پوچھتا کہ تو کیوں چپ ہے؟ تیرے نبی کو سولی دی جائے تو چپ ہے؟ تیرے نبی کا سر تشت دل میں اس طرح زانیہ کی کاہی پر بخت نظر کے دربار میں دے دیا جائے تو چپ ہے؟ امت پر امت کفر و طغیان مچانے کی کوشش کرے تو چپ ہے؟ اور اگر کبھی نبی اولو لازم کہے بھی کہ کب تک کرم، یہ تو معصیت کی امت ہے، یہ کب تک تیرا کرم، وہ ربوبیت کا دعویٰ کرے اور آپ رزق دیتے جائیں تو آواز آئی موسیٰ اگر وہ اپنی بندگی چھوڑ دے تو کیا خدائی چھوڑ دو؟ تو آپ نے دیکھا تو وہاں اعتراض کیجیے نا، یہ اسی کا تو بندہ ہے جو کہہ رہا ہے کہ اگر وہ اسلام چھوڑ رہا ہے تو کیا امامہ چھوڑ دو؟ آپ نے دیکھا تو اسلام چھوڑ دے تو یہ امامت چھوڑ دے، ہدایت چھوڑ دے، رسول کی جانشینی چھوڑ دے. میں سمجھتا ہوں کہ حکمت الہی پر نظر نہیں ہے اور اسی کی تمہید تھی. انبیاء برسوں دعا کرتے رہے ربی لا تزر علی الارض من الکافرین دیارا، نوح کی دعا، پروردگار زمین پر کسی کافر کو جلتا ہوا نہ چھو. اچھا نوح کچھ اور ہے، اچھا نوح پھر انتظار کرو. وہاں تو یہ عادت
ارے جہاں یہ عادتیں پیدا ہو جائیں وہاں تو شبہ کسی اور ہستی کا ہونا چاہیے تھا نا. آپ نے کہا امام کیسے ہیں؟ کوئی اور صاحب دل ہوتا تو کچھ اور شبہ ہوتا, کچھ اور شبہ ہوتا. اور خاتم بدہن میں اس شبہ کا تذکرہ بھی نہیں کر سکتا ہوں, مگر حکمت الہی ہے, حکمت الہی ہے, حکمت الہی ہے کہ ابراہیم میرا خلیل اور اس کا بیٹا ذبیح دونوں مل کے گھر بنائے اور ہم یہ کہیں تم دونوں مل کر طواف کرنے والوں اور اعتکاف کرنے والوں کے لیے میرے گھر کو پاک کرو, میرا گھر میرے بندوں کے ہاتھوں بنا ہوا, اس گھر میں 5000 برس بت رہے بت, منات, ہبل, عزا, جتنے آسمان کے ستارے ہیں سب کے ناموں کے بت اسی گھر میں, اور وہی ہو رہی ہے پرستش. چپ کیوں ہے؟ چپ کیوں ہے؟ ارے تیرے گھر میں بت. اب اس سے بڑھ کر تو کوئی جواب میں دے نہیں سکتا ہوں. اللہ کے گھر میں بت چپ ہے, چپ ہے. اور ایک وقت آیا کہ جہاں میرے پروردگار تجھے تو کچھ حکم دینے کی ضرورت بھی نہ تھی, تو صرف چپ ہو جاتا تو بت پرستی ختم ہو جاتی. اور وہ اس طرح سے ہوا کہ ایک مرتبہ ایک زنجی حاکم ہاتھیوں کا لشکر لے کے کعبے کی طرف چلا, کعبے کو تباہ کر دیں, کعبے کو تباہ کر دیں گے تو تو چپ ہو جاتا. کسی اور کی کوشش ہوتی بت نکل جاتے, کسی اور کا حملہ کامیاب ہوتا کعبے کی دیواریں ٹوٹتی خود بخود بت کھڑ جاتے. مگر یہ بھی پسند نہیں تھا کہ بت رہے, مگر چونکہ نسبت میرے نام سے ہے. دیکھیے یہ ہے مکان عمارت, یہ ہے بدوا نہیں کرتی ہے سیدانیاں, بدوا نہیں کرتے عابد بیمار. گھر میرا ہے رہے بت, میرے نام سے اس گھر کی عزت ہے, ابراہ حملہ نہیں کر سکے گا. کہہ دو ابراہ سے کہ یہ حملہ ناکام ہو چکا, معجزے سے, خرق عادت سے ہاتھیوں کے لشکر کو شکست ہوئی, بچا لیا آپ نے گھر کو. تو جب اپنا گھر ہوتا ہے اس کو یوں ہی بچا لیتے ہیں, گھر میں بتوں کی فکر نہیں کرتے. یہ بتوں کی فکر نہیں کرتے کہ میرے گھر میں بت ہے, اس واسطے کہ یہ بت ہٹ جائے. آئے گا بت فکر, یہ ہٹ جائیں گے, مگر میں ان ناچیز بتوں کے لیے, میرے لفظوں پر غور کیجئے, ان ناچیز بتوں کے لیے, ان ترسے ہوئے بتوں کے لیے, ان خود ساختہ خداؤں کے لیے اپنے عظمت و جلال کو قربان کر دو. ناممکن, ناممکن ہے. رہے وہ
زمانہ خود گواہی دے گا، زمانہ خود گواہی دے گا۔ صلح حسن اسی حکمت کا نتیجہ تھی۔ رہنے دو، رہنے دو، یہ غلط قیدی ہے، دل ختم ہونے والی ہے، یہ مل کے تن دل ختم ہونے والا ہے، یہ نام ہے دن کسی مقام پہ جا کے رکنے والا ہے، یہ تاریخ کسی مقام پر متہم ہونے والی ہے۔ رہنے دو، کہاں تک جاتے ہیں؟ ہم کو تو زمانے کے آخر تک جانا ہے۔ منتظر من المنتظرین، اس جملے پر کل رات گفتگو ہوگی مرکزی امام بارگاہ میں۔ انتظار کرو، ہم بھی تمہارے ساتھ ہیں انتظار کرنے والوں میں۔ سلح حسن، سلح حسن نے صحیح مانا حکمت الہی کو پیش، اور بقول اقبال ٹھوکر مار دی تخت و تاج۔ امامت کو تخت و تاج کی ضرورت نہیں ہے، امامت کو تخت و تاج کی ضرورت نہیں ہے، واپس آئے سن ہوئی مگر زخمی آئے۔ معلوم ہے جس میں اب تک تین گہرے زخم لے کر آئے، پائے اب تک زخمی تھا، سینے پر زخم، پیشانی پر زخم، بدائن میں علاج کیا، موصل میں علاج کیا، مدینہ آئے۔ اور بار بار یہ نہیں کہا کہ میں جس نتیجے پر پہنچ چکا ہوں اسی نتیجے پر میرا پورا گھر بھی پہنچے گا، کبھی نہیں کہا۔ آپ کہتے ہیں کہ دو بھائیوں کی طبیعت میں اختلاف تھا، آپ نے غور نہیں کیا۔ حسن مشتبہ، حسن مشتبہ 40 ہجری میں صلح کرتے ہیں، اور 49 ہجری کے آخر میں، یہ 50 ہجری آپ کی شہادت ہے، اس کے بعد اسی صلح پر کامل 10 برس حسین ابن یزید حمل ہے۔ آپ سمجھتے ہیں بھائی کی اس صلح پر دوسرے بھائی کا عمل 10 برس ہے؟ آپ کہتے ہیں طبیعت میں اختلاف، سمجھنے کی کوشش، 10 برس عمل۔ لیکن جب ظاہر بظاہر اعلان کر دیا گیا کہ حلال محمد حرام ہے اور حرام محمد حلال ہے، تو اس دن حسین ابن علی نے یہ طے کر دیا کہ اب وہ صورت باقی نہیں تھی کہ جس میں بھائی نے صلح کی، یعنی بھائی کی صلح ہوتی کہ اسلام کا لبادہ ہوئے گا۔ کوئی پھر بھی یہ کہا جا رہا، کہہ رہا تھا کہ ہم مسلمان ہیں، اب یہ صورت کچھ اور ہے۔ اب صورت تو حلال اعلان کہہ رہا ہے، نہ وحی آئی نہ فرشتہ آیا، نہ وحی آئی نہ فرشتہ آیا، بنی ہاشم دین کا اتفاق دائر ہوئے تھا۔ اب کربلا، اب کربلا، مگر صلح حسن سے کربلا تک کچھ منازل ہے، کچھ منازل ہے، اور بہت اہم منازل، یعنی کم نظروں کو حسن ابن علی کی ذات گرامی پر شبہ کرنے کے لیے کچھ اور تو مل نہ سکا، یہ تو نہ کہہ سکے کہ شریعت میں تبدیلی کی تھی، یہ تو نہ کہہ سکے کہ تعویل میں غلطی کی تھی، یہ تو نہیں کہا کہ حسن کا قرآن الگ تھا،
یہ نہیں کہا کہ حسن نماز کچھ اور طرح سے پاتے تھے, یہ نہیں کہا کہ حسن ابن علی احکام مرتبہ پر عمل نہیں کرتے تھے, نہیں, یہ کہا کہ 300 بیویاں میرے پاس جواب کے لیے وقت نہیں ہے, 300 بیویاں محمد کا بڑا نواسا اور مدینے کی زندگی, مدینہ میں کل خاندان کتنے تھے, یہ بہت ہی ٹیکنیکل جملہ ہے, قبیلے کتنے تھے, ایک ایک قبیلے میں کتنی بیٹیاں تھیں, عرب کا مورخ راویوں کے سلسلے کو جب لکھتا ہے تو ایک ایک روایت کے 11 راوی اور 11 راویوں کے نسب ناموں کو لکھتا ہے تاکہ یہ ثابت ہو جائے کہ یہ ثقہ ہے یا کمزور, ایسا مورخ ان بیویوں کے نام نہیں لکھ سکا, ان کے قبیلے نہیں بتا سکا, یہ نہیں بتا سکا کہ کس قبیلے نے اپنی کون سی بیٹی کو دیا تھا, گنتی شروع ہوئی تو مسلسل کشمکش کے بعد 7 نام آئے, کل 7 نام آئے بیویوں کے, اور اولاد پر جب نظر پڑی تو کل 7 بیٹے 4 بیٹیاں, 7 بیٹوں میں 5 بیٹے کربلا کی نظر ہو گئے, 2 بیٹوں سے اولاد پڑی, وہ دونوں بیٹے وہ ہیں کہ جو ایک زخمی ہوا کربلا میں ایک اسیر ہوا, الزام تھا مگر میں یہاں نہیں رکوں گا, مجھے تو جانا ہے ہارون رشید تک, اندھیری رات کی تاریکی میں 7 سید قتل کیے گئے اور قتل کرنے والا مسلسل قتل کر دے جاتا تھا, ان کے سر اور ان کے جسم کنویں میں ڈال دیا جاتا تھا, جب آخری بوڑھا بن گیا تو اس نے صرف اتنا کہا کہ قتل تو مجھے بھی ہونا ہے, صرف اتنا جان لے کہ ہم سب امام حسن کی اولاد تھے, ہارون رشید کے دور میں جا کے وہ اولاد زید ابن حسن کی اور وہ اولاد حسن مسنہ کی, یہ طے کر کے چلی تھی کہ ہم امامت کی حفاظت کریں گے, ہر دور میں خروج, ہر دور میں حکومت کو اس کا اعلان کہ امام محفوظ رہے, ہم اپنے آپ کو ہدف بنانے کے لیے تیار ہیں, سادات حسنی نے جو خدمات انجام دے اس کے لیے دفتر کے دفتر جائے, یہ تبا تباہی گھرانے, یہ مجتہدین کے گھرانے, سب اولاد امام حسن کے, محسن حکیم تبا تباہی ہوں, یہ گرو جوتی ہے تبا تباہی, یہ امام حسن کی اولاد, آل طاؤس امام حسن کی اولاد, آل طاؤس کے تمام علماء امام حسن کی اولاد, وہ گھرانہ جہاں علم ہے, جہاں اجتہاد ہے, جہاں تقویٰ ہے, جہاں زہد ہے, وہاں صرف اتنی بات پر نظر گئی کہ نکاح بہت تھے, ان کو پھر بھی کہہ دے کہ ریسرچ کر کے نام بتلا دے, بیویوں کے نام بتلا دے, ایک ایک کے نام لکھنے والے یہاں فرار نہ اختیار کریں, اور اگر لا فرض نہ کسی مقام سے یہ کہیں ثابت بھی ہو گیا تو یہ اس کے لیے ثابت ہوا جو رسول کے ساتھ چادر تفریح میں سونے والا تھا, آئے قربا میں تھا, آئے مباہلہ میں تھا, اور جس کی زیارت ہم پہنچتے ہیں اصمکم اللہ من الزلل وعملکم من الفتن, اللہ نے آیا آل محمد تم کو ہر برائی سے دور رکھا, تم کو ہر فتنے سے پاک رکھا, وَأَذْهَبَ عَنْكُمُ الرِّجْسَ وَطَهَّرَكُمْ تَطْهِيرًا,
اللہ نے تم سے ہر برائی کو دور رکھا اور تم کو پاک کیا جو حق پاک کر لیا. نظر یہیں گئی. ارے بہترین موقع تھا نا, بہترین موقع تھا شاہی کے لیے کہ زہر دیا. ہاں زہر دیا, اس لیے دیا کہ حسن کا قرآن نہ لکھا.